बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं अब्दुल कलाम, मोटिवेशनल स्पीकर एंड स्टार्टअप कोच, एंड आई होप कि आप लोग बेहतरीन, बाकमाल, ज़बरदस्त अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल करम से अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मैं भी अपनी ज़िंदगी बेहतरीन, बाकमाल और आला से आला गुजार रहा हूँ। साथियों, आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो है 5 मोस्ट इफ़ेक्टिव टिप्स पर्सनल ग्रोथ। अपनी ज़ाती तरक्की के लिए आपको मैं 5 ऐसे स्टेप बताऊंगा जिनको आप फॉलो करके आप भी अपनी पर्सनल लाइफ में कामयाब हो सकते हैं, ज़िंदगी में खुशियां बटोर सकती हैं। साथियों, सब दुनिया के अंदर कहते हैं कि 3 किस्म के लोग होते हैं, जिनमें से पहला वो होता है जिसे ये पता नहीं होता कि कामयाबी से उसका कोई मतलब नहीं है। उसे पैसा कमाना नहीं, कामयाब होना, उसे कोई मतलब नहीं होता है, उसमें कोई इंटरेस्टेड नहीं है। जो मिल गया सो मिल गया, जो खा लिया सो खा लिया, जो पी लिया सो पी लिया, उसको और उससे कोई इंटरेस्टेड नहीं होता है। और उसकी ऐसी मिसाल है कि वो बंदा दुनिया में आता है और दुनिया से ऐसे ही चला जाता है। जैसे हमारे समाज में बहुत सारे ऐसे लोग जब आप देखेंगे तो इस तरीके से उसको न खाने की टेंशन, न बच्चों की टेंशन, न बीवी की टेंशन, क्या होता है वो उस तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और उसको न और इसका नतीजा क्या निकलता है, वो अपनी गरीबी को, गुर्बत को, फ़कीरी को, इन सारी चीज़ को अपने मुक़द्दर का, अपने किस्मत का वो क्या लिखा हुआ समझता है और बेचारा उसी में रह करके ज़िंदगी गुजार लेते हैं और फिर इस दुनिया से चले जाते हैं। इसलिए दोस्त, और जो दूसरी किस्म के जो लोग होते हैं वो तो उसे ये पता नहीं होता है कि कामयाबी कैसे हासिल करे, कैसे कामयाब हो, सक्सेसफुल हो, कैसे अचीवमेंट हासिल करे। उससे बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिन्हें अपॉर्चुनिटी नहीं मिलते, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें ऐसे मौके नहीं मिलते, अच्छे लोग नहीं मिलते, जिसके बिना पे बेचारा अपनी ज़िंदगी बड़ी स्ट्रगल से, बड़ी मुश्किल से। बहुत सारे लोगों को जब आप कतर देखेंगे तो जब वो आते हैं तो उनका ना कोई दोस्त होता है, नहीं फ्रेंड होता है, तो उसको बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी मुश्किलें, परेशानी उनको उठानी पड़ती है। और फिर जा कर के वो बाद में कामयाब होते हैं, सक्सेसफुल होते हैं। तो ये दूसरे किस्म के लोग हैं। और इसी तरीके से जो तीसरे किस्म के जो इंसान होते हैं, वो उसके पास माइंड होता है, उसके पास दिमाग होता है और वो हमेशा लर्न करते हैं, हमेशा वो सीखते रहते हैं और सीख सीख कर वो कामयाब हो जाते हैं। और वो हर चीज़ पे वो समझते हैं कि ये कामयाबी, पैसे कमाना हमारा हक है, समाज में हमारा इज़्ज़त हक है, हर चीज़ में अपनी कामयाबी चाहता है। वो लर्न करता है, सीख कर के क्या होता है, वो कामयाब इंसान हो जाता है। उसकी मिसाल है कि कतर में अगर किसी का भाई है, किसी का बाप है, किसी का रिश्तेदार है, अगर वो कतर में आता है, अगर उनके ज़रिए से आता है तो बहुत ही जल्दी उसको सपोर्ट मिलता है और वो जल्दी से जल्दी कामयाबी के सीढ़ी पे चलते चला जाता है। तो दोस्तों, मैंने ये जो 3 कैटेगरी बताया है, अब इस 3 कैटेगरी में से मैं चाहता हूँ कि आपको वो जो तीसरा वाला कैटेगरी है, कैसे उसमें आप शामिल हो सकते हैं, कैसे उसमें आपका भी नाम आए और आप भी एक अच्छा इंसान बन के आप भी अपने आप को ग्रोथ करके कामयाबी समेट सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको 5 टिप्स बताता हूं और इन 5 टिप्स को अगर आप अप्लाई करते हैं तो यकीनन आप तीसरी कैटेगरी में जा सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले है कि बेहतरीन बनना ही कामयाबी की ज़मानत है। कि फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप किसी शोबे में हैं, किसी फील्ड में हैं या कोई काम कर रहे हैं, उसमें आप बेहतरीन बनिए, आला से आला बनिए, एक्सपर्ट बनिए, तब जाके वही तो आपकी कामयाबी है। अगर आप कोई काम कर रहे हैं, उसमें आप 2 साल, 4 साल, 10 साल लगा करके उस पर मेहनत करते हैं, मुसलसल काम करते हैं, उस पर लर्न करते हैं, उस पर सीखते हैं और सीख करके जब आपके अंदर एतमाद आ जाता है, आपके अंदर वो हिम्मत आ जाता है, जज्बा आ जाता है, फिर क्या होता है, आप कामयाब इंसान बन जाते हैं। तो इसलिए अपने आप को कामयाब बनाना, जिस फील्ड में आप हो उसमें आप बेहतरीन बनिए, एक्सपर्ट बनिए, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनिए। ये नहीं कि नॉर्मल इंसान बन गए जो हो गया, नहीं, तब जाकर के आज के दौर में आपकी कामयाबी है, आपकी भलाई है। इसी तरीके से जो नंबर दूसरा है उसे कहते हो दोस्तों, फोकस इज़ द की टू सक्सेस। अपने आप पे फोकस कीजिए, अपने आप पे आप क्या कीजिए, काम कीजिए कि आपके अंदर
اگر اعتماد کی کمی ہے، آپ کے اندر ڈیسیجن میکنگ کی کمی ہے، آپ کے اندر گفتگو کا فن نہیں آپ کو آتا ہے، آپ کے اندر ایمانداری نہیں ہے، آپ کے اندر سچائی نہیں ہے، تو ان ساری چیزوں کو لے کر آئیے اور یہ ساری چیز اپنی باڈی کے اندر، اپنے آپ میں، اپنی ذات میں جب دیکھیں گے، جب درست کریں گے، بہتر کریں گے، تو آپ تیسری قسم کے لوگوں میں شامل ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے جو نمبر تیسرا ہے دوستو، اسے کہتے ہیں بلیو ان یور سیلف، کہ آپ کو اپنے آپ پر، خود پر بلیو ہونا چاہیے۔ جو بھی آپ کام کرتے ہیں، آپ کو اپنے آپ پر بلیو ہونا چاہیے۔ جب تک آپ کو خود پر بلیو نہیں، بھروسہ نہیں، اعتماد نہیں، تب تک آپ کو کامیابی نہیں ملے گی۔ اس لیے آپ کو اپنے آپ پر بلیو کرنا چاہیے، بھروسہ کرنا چاہیے، اور جب تک نہیں کریں گے تب تک آپ کو کامیابی نہیں ملے گی۔ کیونکہ بلیو جب تک رہیں گے تو جب بڑے سے بڑے کام کر لیں گے، اور کسی بھی مشکل حالات میں، کسی بھی چیلنجز میں آپ ان سے نکل سکتے ہیں، اور ان مشکلوں سے، ان پریشانیوں کو آپ نپٹ سکتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے جو نمبر 4 ہے دوستو، جو کوالٹی آپ کو اپنانی ہے، وہ ہے ریڈر اور لیڈر، کہ آپ کو یہ کوالٹی ہمیشہ اپنے آپ کو اندر رکھنا چاہیے۔ ہمیشہ آپ لرن کیجئے، مطالعہ کیجئے، آپ یوٹیوب کے ذریعے سے سیکھیے، آپ گوگل پہ کچھ بھی دنیا میں کیا چیز سیکھنا چاہتے ہیں، آپ فوراً گوگل پہ جا کے ٹائپ کیجئے ہاؤ ٹو بیکم اے ملینئر، ہاؤ ٹو بیکم اے سکسیزفل۔ آپ جو بھی چیز ڈالیں گے گوگل پہ، ہر چیز کا، ہر سوال کا جواب آپ کو دے گا۔ تو اس لیے آپ ہمیشہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ریڈر اور دا لیڈر۔ تو جو آدمی جتنا پڑھے گا، جو آدمی جتنا نالج گین کرے گا، جو آدمی جتنا سیکھے گا، اتنا ہی اس کو بہتر ملے گا، اتنا ہی اس کو کامیابی ملے گا۔ اس لیے ساتھیوں، آج ہم لوگ پڑھائی لکھائی سے، ہم لوگ جب مدرسے سے، کالج سے جب باہر نکل جاتے ہیں تو کتابوں کو کبھی خریدتے نہیں، کوئی ویڈیوز کو نہیں دیکھتے ہیں، اور سمجھتے ہیں کہ مجھے سب پہلے ہی پتہ ہے، سب پہلے ہی پتہ ہے، جس کی وجہ سے زندگی وہیں پہ رک جاتی ہے، وہیں پہ اٹک جاتی ہے۔ اس لیے ساتھیوں، ہمیشہ اپنے آپ کو لرن کیجئے۔ آج ہزاروں یوٹیوب موجود ہے، آپ فری میں بھی دے سکتے ہیں، آپ پیڈ میں بھی لے سکتے ہیں، بہت ساری کورسز ہیں تو جن کو آپ سیکھ کر کے گھر بیٹھے بیٹھے، آج انٹرنیٹ کے ذریعے سے، یوٹیوب کے ذریعے سے گھر بیٹھے بیٹھے ڈیفرنٹ کائنڈ کی جو ہے اسکل کو سیکھ کر کے آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ گھر پہ بھی کام ہو سکتا ہے، گلف میں بھی آپ کام کر سکتے ہیں۔ اور جو نمبر 5 ہے ساتھیوں، اسے کہتے ہیں ثابت قدم رہیے، کہ جو بھی آپ کام کرتے ہیں ڈٹ کر کے رہیے اس پہ۔ یہ نہیں کہ آج آپ نے کام کر لیا، کل نہیں کیا۔ اگر آپ آفس جا رہے ہیں، اگر آپ کسی ٹیم کو، کسی ادارے کو، یا کسی بھی چیز کو چلا رہے ہیں، تو آپ ڈٹے رہیے۔ نہیں کہ 1 مہینہ کام کیے، 2 مہینہ کے چھوڑ دیے، نہیں، جو بھی بات کرتے ہیں اس پہ ڈٹے رہیے۔ تو کسی بھی فیلڈ میں جب اپنی ذات میں جب آپ کوئی بات کہتے ہیں تو اس بات پہ آپ ڈٹے رہیے، اس چیز کو مسلسل، بھلے 100 کے اسپیڈ سے نہ ہو، لیکن 10 کے اسپیڈ سے، 15 کے اسپیڈ سے اگر چلائیں گے اور مسلسل کرتے رہیں گے تو یقین مانیے آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ مطلب کہ آپ فاسٹ نہیں، اگر زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کو فائدہ نہیں پہنچا سکتے ہیں تو کم ہی لوگ کو فائدہ پہنچائے، لیکن اچھا فائدہ پہنچائے۔ کہتے ہیں مشہور نہیں بنیے بلکہ مفید بنیے لوگوں کے لیے، باکمال بنیے لوگوں کے لیے۔ تو یہ ساری چیز ہیں۔ اور جو بھی آپ کو معاوضہ ملتا ہے، جو بھی آپ کو اگر پیسے ملتا ہے جس کام کے لیے، تو اس کام سے آپ زیادہ کام کیجئے، آپ ذمہ داری لیجئے۔ کسی بھی کام کی آپ خود سے ذمہ داری جب نہیں لیں گے تب تک آپ کو کام کرنے میں مزہ نہیں آئے گا۔ اس لیے آپ ذمہ داری لیجئے۔ دوستو، آج سماج میں، ہمارے سوسائٹی میں ہر انسان کو ذمہ داری نہیں دیتا ہے۔ جو آدمی خود سے آگے بڑھ کر کے آتا ہے اس کو ذمہ داری دی جاتی ہے اور لوگ اس کو فالو کرتے ہیں۔ اس لیے کہتے ہیں کہ ذمہ داری دی نہیں جاتی ہے بلکہ ذمہ داری لی جاتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا بھی یہ کرم ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ جو بندہ جتنا محنت کرتا ہے اس کو اتنی ذمہ داری دیتے جاتا ہے، اس کا انعام بھی ملتا ہے، اس کا ریوارڈ بھی ملتا ہے۔ اگر آپ کسی آفس میں کام کرتے ہیں، اگر آپ اپنے آفس کے کام خلاص کر لیتے ہیں، دوسرے کا بھی کام کرتے ہیں، پھر آپ کا باس آپ کو زیادہ کام دیتا ہے، پھر اس کو بھی کر لیتے تیسرا چوتھا کام، تو جو جتنا کام کرتا ہے اس کو زیادہ ہی کام دیا جاتا ہے۔ تو ذمہ داری لینا، پھر اس سے کیا ہوتے ہیں، آپ کے سیلری انکریز ہوتے ہیں، آپ کی عزت بڑھتی ہے آپ کے آفس میں، آپ کے باس کے سامنے میں۔ تو اس لیے ساتھیوں، آپ جو بھی کام لے اچھے طریقے سے کیجئے اور ثابت قدم رہیے۔ تو آئی ایم شیور کہ یہ ساری باتیں آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر ساتھیوں آپ نے اس ویڈیو کو
دیکھا تو اس کو لائک شیئر اور کمنٹ کیجئے، اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر دے اور بیل آئیکن کو بھی دبا دے تاکہ ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔